अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आपकी आवाज़। आप सबके इल्म में है कि जब यूक्रेन जंग शुरू हुई तो बेशुमार जो यूक्रेन के लोग थे उन्होंने यूरोप का रुख कर लिया और यहाँ पे उनको बाकायदा तौर पर बड़ी इज्जत से नवाजा गया और उनके साथ ऐसा सलूक किया गया कि जैसे वो अपने घर में ही आए हैं। चाहे वो जर्मनी में थे, चाहे वो इंग्लैंड में थे, चाहे वो हॉलैंड में थे, किसी भी यूरोप के मुल्क में आए, उनके लिए घरों का बंदोबस्त किया गया, स्कूलों का बंदोबस्त किया गया, उनके बच्चों के लिए तालीम का बंदोबस्त किया गया। इसमें थोड़ा-सा मैं आपको बता दूँ कि ज़्यादा ख़वातीन जो हैं वो यूरोप में आई। जो मर्द थे वो पीछे रहे और अपने घरों का भी ख़्याल रखना था और जंग में भी हिस्सा लेना था। अब क्या हुआ ये मैं अब आपको बताने वाला हूँ कि लोग समझते हैं कि हम यूरोप में आ गए और यहाँ बेनिफिट अप्लाई करें, हर किस्म की पिकनिक मनाएँ, लेकिन इनके इदारे जो हैं वो हर एक पे नज़र रखते हैं। हुआ ये है कि क्रिसमस के मौका पर बेशुमार लोग जो हैं वो यूक्रेन गए क्रिसमस मनाने के, और फिर जब वो वापस आने लगे तो अब पोलैंड के बॉर्डर पे उन्हें रोक दिया गया और उनको कहा गया जनाब आप अपने मुल्क में जाएं और वहीं पे बाकी की ज़िंदगी गुजारें। सवालात बेशुमार उठे कि जनाब ये क्यों? वो तो क्रिसमस मनाने गए हुए थे। तो लोगों ने कहा, जो आम पब्लिक थी उनसे जब पूछा गया, बातचीत हुई, मैंने जो सोशल मीडिया पे देखी, तो उन्होंने कहा जनाब ये अगर हॉलिडे मनाने अपने मुल्क जा सकते हैं वो लोग, छुट्टियाँ, तो फिर वहाँ पे कौन-सा इतना बड़ा प्रॉब्लम है, कौन-सी क़यामत आई हुई है, और इनके मर्द भी तो वहाँ पे है ना। एक तो ये बड़ा मकबूल जवाब दिया लोगों ने, बड़ा अच्छा जवाब दिया कि छुट्टियाँ मनाने के लिए वो मुल्क जो है वो आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर बाकी ज़िंदगी आप यहाँ पे यूरोप में गुजारना चाहते हैं। दूसरा जो सबसे अहम प्रॉब्लम है, वो मसला जो उठा वो मैं आपको बताऊँगा तो आप भी हैरान रह जाएँगे कि यहाँ पे यूक्रेन के लोगों ने आके किसी ने एस क्लासें ले ली, मर्सिडीज़, किसी ने कोई ले ली, किसी ने कोई ले ली, और फिर नई-नई अच्छी-अच्छी गाड़ियाँ लेके ये लोग अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे। अब जो गोरे हैं उन्होंने तो नज़र रखी होती है कि जनाब आए थे ये कि हमें प्रॉब्लम है, जंग शुरू हो चुकी है, तो यहाँ पे बड़ी महंगी पिकनिक चल रही है इनकी, अच्छी ज़िंदगी, अच्छा पहनना, ब्रांडेड। तो ये चीज़ें जो थी इन्होंने भी बेशुमार सवाल इनके लिए खड़े कर दिए। लोगों ने ये सवाल भी उठाना शुरू कर दिया कि ये यहाँ पे आए हैं एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए। यूक्रेन की निस्बत ज़ाहिर है यूरोप जो है वहाँ बेहतरीन ज़िंदगी है। अब बेशुमार लोग वहाँ पे बॉर्डर पे आए हुए हैं पोलैंड के। पोलैंड अकेला तो ये फैसला नहीं कर सकता क्योंकि यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है पोलैंड भी। मगर क्यों इन लोगों को रोका गया? ज़ाहिर है कोई पूरे यूरोप से कुछ इस तरह के मसाइल नज़र आए होंगे। तो फिर जो आम पब्लिक है यूरोपियन, उसमें चलो फ़र्ज़ करते हैं जर्मन देख लें, वो भी ये खुश नहीं है कि ये लोग यहाँ पे रहे। वो कहते हैं जी इनके मर्द वहाँ पे हैं तो ये औरतें भी वहाँ पे जाएँ, औरतें वहाँ जाके उनकी हेल्प करें, ये नहीं कि वो औरतें यहाँ पे आ जाएँ। और जंग अब आप सबके इल्म में है कि जिस तरह की चल रही है, शुरू-शुरू में बड़ी तेज़ थी, फिर आहिस्ता-आहिस्ता मद्धम होती गई, और अब तो बराए नाम है कभी-कभी सुनने को मिल जाता है कि कोई हमला रूस की तरफ से हुआ है। रूस में भी पाबंदियाँ अभी तक है। तो जो लोग भी यहाँ यूक्रेन से आए हुए थे उसमें पाकिस्तानी भी हैं, इंडियन भी हैं। उन्होंने यहाँ आके फिर वीज़े भी उनको ओपन-हार्ट अलाउंस दे दी गई, पता नहीं 3 साल की कि 1 साल की कितनी दी गई। उनकी जो ओपन-हार्ट अलाउंस है वो भी अब हो सकता है कि खतरे में पड़ जाए, क्योंकि ये जितने लोगों को यहाँ पे वीज़े दिए गए थे वो जंग की वजह से दिए गए। और जंग अगर जिस तरह चल रही है, जिस तरह बॉर्डर पे उन औरतों को रोक लिया गया है, इसमें एक और भी बड़ा सवाल है कि उनके घर-बार यहाँ बनाए हुए थे, जिसका किराया जो है वो गवर्नमेंट देती है। उनके खाने-पीने का, रहन-सहन का, उनका मेडिकल का तमाम अखराजात जो थे यहाँ गवर्नमेंट दे रही। अगर दूसरे गैर मुल्की यूरोप में आए हैं तो उनकी निस्बत यूक्रेन के लोगों के साथ बेहतर सलूक किया गया। यूक्रेन के लोगों के साथ ऐसे ही कि जैसे वो मेहमान हैं,
VIP قسم کی ان کو سروس دی گئی۔ مجھے کچھ لوگ یہاں پہ ملتے ہیں تو وہ بتاتے ہیں کہ اسکولوں میں لوگ تعلیم حاصل کرنے آتے ہیں یوکرائن کے یا کہیں پہ بھی ملتے ہیں تو ان کا لیونگ سٹینڈرڈ بہت ہائی ہے عام لوگوں کی نسبت، شاید جرمن بھی اس طرح نہ رہتے ہوں لیکن ان کو بہت زیادہ سہولتیں دی گئی۔ اب یہ سہولتیں جو تھی وہ واپس سے کیوں لی جا رہی ہیں، کیوں یوکرائن کی خواتین کو وہاں پہ روکا گیا ہے، یہ آپ کو چند دن میں پتہ چل جائے گا۔ مجھے نہیں لگ رہا کہ جس طرح وہاں پہ بارڈر پہ سختی کی گئی ہے پولینڈ کے بارڈر پہ تو ان کو دوبارہ یہاں پہ آنے دیا جائے، اور وہ مکان جنہوں میں وہ رہتے تھے وہ گھر ان کے وہ ظاہر ہے خالی کروائی جائیں گی۔ یورپ میں ویسے ہی خاص کر جرمنی انگلینڈ میں آپ سب کے علم میں ہے کہ مکانوں کی بہت بڑی پرابلم ہے، یہاں جو اسٹوڈنٹ پڑھنے بھی آتے ہیں ان کے لیے بھی ٹھیک ٹھاک یہ ایشو بنا ہوا ہے ان کا مکانوں کا جو گھر ہیں ان کا۔ تو جناب میں جو بات آپ کو بتانے والا ہوں وہ بڑی اہم ہے کہ جب بھی کسی ملک میں آئیں تو تھوڑا سا اپنے جس کو آپ کہتے ہیں اوقات میں رہنا چاہیے سب کو۔ جب آپ اوقات سے باہر ہوتے ہیں آؤٹ ہو جاتے ہیں تو آپ کے ذہن میں ہوتا ہے کہ پتہ نہیں ان لوگوں کو نظر نہیں آتا، ان کو سمجھ نہیں ہے، سب کچھ ان کو پتہ ہے، ان کے لوگ ہر جگہ پہ بیٹھے ہوتے ہیں، یہاں پہ بھی ایسے ادارے ہیں جو خفیہ طور پہ ہر ایک چیز جو چیک کرتے ہیں پھر رپورٹیں دیتے ہیں، پھر اسی کے مطابق اوپر سے فیصلے آتے ہیں۔ جو یہاں پہ یوکرائن کے لوگ ہیں، اب ایک اور پرابلم ہوگی جو بڑی اہم ہے، فرض کرے وہ ادھر ہی رہ رہے ابھی، ان کے خامد ادھر رہ گئے، کسی کا کوئی ادھر رہ گیا تو یہ اب ملیں گے کیسے؟ اس کا یہی حال نکلے گا کہ انہیں یورپ چھوڑ کے جانا پڑے گا اپنے ملک میں اور وہیں پہ زندگی گزارنی پڑے گی۔ اگر یورپین جو ہیں یہ اس طرح کا کوئی بل پاس کر دیتے ہیں کہ ان کو آگے ویزے نہیں دیے جائیں گے اور اپنے ملک میں جائیں گے تو ان کو جانا پڑے گا۔ یہ نہیں کہ یہاں پہ کوئی سیاسی پناہ یہ وہ کوئی ان کا میرا خیال ہے کہ چانس نہیں بنے گا، کیونکہ ان کو ایک اسپیشل ویزے ایشو کیے گئے تھے اس جنگ کی وجہ سے۔ اور جو دوسرے لوگ آتے ہیں جس طرح شام کے اور ممالک سے آتے ہیں ان کے لیے اور قوانین ہوتے ہیں اور ان کو کسی اور قانون کے تحت باقاعدہ طور پر یہاں رکھا جاتا ہے۔ تو جناب یہ میں نے اس لیے بتایا کہ جو پاکستانی ہمارے یا انڈین وہاں سے آئے ہوئے ہیں یوکرائن سے، ان کو ابھی سے بندوبست کرنا چاہیے، اپنا سوچنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ کیا کچھ تبدیلی آ رہی ہے۔ اور اگر آپ کے یہاں پہ بینیفٹ بند ہو جاتے ہیں، گھروں کے کرائے نہیں یہ دیں گے، فرض کریں انگلینڈ ہے، انگلینڈ میں وہ نہیں دیتے گھروں کے کرائے، تو آپ اپنے پلے سے نہیں دے سکتے کیونکہ کافی مشکل ہو جاتا ہے۔ نہ یورپ کی زندگی تو بہت زبردست ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، میڈیکل سسٹم بڑا اچھا ہے، خوراک اچھی ہے، خالص ہے، ہر چیز ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں کے قوانین بھی بڑے اچھے ہیں، مگر قوانین کے مطابق ہی چلنا پڑتا ہے۔ جو لوگ بھی اوپر بیٹھے ہوئے ہیں جو قوانین پاس کرتے ہیں، جو لوگوں کی مدد کرتے ہیں، جو ایجنسیاں ایسی بھی ہیں جو لوگوں کی ہیلپ کرتی ہیں، وہ پھر لوگوں پہ نظر بھی رکھتے ہیں کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ اب یہ خواتین بڑی تعداد میں یورپ میں جو آئی ہوئی ہیں، کیا یہ واپس جائیں گی یا ان کو بھجوایا جائے گا؟ ان کو آگے یہاں کے رہائشی ویزے ملیں گے نہیں ملیں گے؟ بے شمار سوالات ہیں۔ جہاں تک یوکرائن کے حالات ہے وہ آپ سب کے علم میں ہے کہ لوگ وہاں پہ بھی زندگی گزار رہے ہیں، اور جس طرح بھی چل رہا ہے ابھی تک وہ ملک چل رہا ہے، کوئی وہاں پہ چینجنگ نہیں آئی۔ جنگ اپنی جگہ پہ ہے مگر پارلیمنٹ میں کوئی چینجنگ نہیں آئی، دنیا مری بھی ہے وہاں پہ، یہ نہیں کہ نہیں مری، آپ سب کے علم میں ہے۔ روس پہ بھی پابندیاں ہیں بے شمار، یورپی یونین کے ساتھ بھی مسائل ہے، اس کی وجہ سے مہنگائی بھی بہت زیادہ ہوئی ہے، لیکن اب کیونکہ تھوڑی ٹھنڈ پڑ چکی ہے اور دونوں طرف سے کوئی اتنے بڑے حملے بھی نہیں ہو رہے، شروع میں تو ٹھیک ٹھاک یہ حالات نظر آ رہے تھے، امریکن صدر بھی پہنچا ہوا تھا پولینڈ، اب ان لوگوں کو سردی میں وہاں پہ انتظار کرنا پڑا، اور کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن میں بڑی تعداد میں خواتین ہیں جو بارڈر سے واپس اپنے گھروں کو چلی گئی ہیں۔ دیکھتے ہیں آگے ہوتا ہے کیا، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے۔ ناظرین ہمارا چینل آپ ٹک ٹاک پہ، فیس بک پہ، انسٹاگرام پہ اور یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں، سبسکرائب کریں اور جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی معلومات آپ کو ملتی رہے۔ اپنا خیال رکھیں،
اللہ حافظ۔